سلام، نمستے، ست سری اکال، خوش آمدید۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے اور خیریت سے ہوں گے۔ آج کی جو میری ویڈیو ہے، اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کس طرح سویڈن میں اسائلم اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے، میں آپ کو تمام انفارمیشن دوں گا کہ کن کن راستوں سے جو ہے نا وہ آپ سویڈن میں اسائلم اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ نے اس سے پہلے ہماری ویڈیو ناروے کے بارے میں، جرمنی اور فرانس، اسپین کے بارے میں نہیں دیکھی کہ آپ کس طرح ان کنٹریز میں اسائلم اپلائی کر سکتے ہیں، تو آپ اس ویڈیو کو ضرور دیکھیے۔ ڈسکرپشن میں لنک موجود ہیں، یا آپ میرے چینل حسن سیال کوٹی پر ویڈیوز میں جا کے اس ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے نوٹیفیکیشن کو پریس کر دیجئے۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ میں جب بھی نئی ویڈیو اپلوڈ کروں گا اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے گا۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں ویڈیو۔ جی، تو یوں سب سے پہلے سویڈن کے بارے میں انفارمیشن آپ کو دے دوں۔ سویڈن ایک جو ہے نا وہ یورپین کنٹری ہے، شینجن کنٹریز ہے۔ اگر آپ کے پاس کسی بھی یورپین کنٹری کا ویزا ہے، وزٹ ویزا ہے یا ورک ویزا ہے، تو آپ بالکل ایزیلی جو ہے نا وہ سویڈن میں جا سکتے ہیں، سویڈن کی جو ہے نا وہ سیر کر سکتے ہیں۔ تو سویڈن کی جو کرنسی ہے وہ سویڈن ڈالر ہے، جو کہ اس وقت پاکستانی کرنسیز کے مطابق 134 روپے کا بنتا ہے۔ تو یہ تھی اس کی کرنسی کی۔ یہاں پہ جو لینگویج یوز ہوتی ہے وہ سویڈن ہے، زیادہ تر انگلش بھی بولتے ہیں یہاں پہ کے جو لوگ ہیں۔ تو سویڈن جو اپنے بارڈرز ہے وہ فن لینڈ کے ساتھ اور ناروے کے ساتھ جو ہے نا وہ اپنے بارڈر شیئر کرتا ہے۔ تو کچھ پل کے راستے سے جو ہے نا وہ ڈنمارک کے ساتھ بھی اس کا جو تعلق ہے وہ بنا رہتا ہے۔ تو اس ویڈیو میں ہم ناروے کے سویڈن کے بارے میں بھی آپ کو کافی زیادہ انفارمیشن دیں گے۔ سویڈن ایک بہت ہی خوبصورت کنٹری ہے، وزٹنگ کے لحاظ سے بھی، ٹوریزم کے لحاظ سے بھی۔ کافی زیادہ لوگ جہاں پر جو ہے نا وہ جانے کے بعد اسائلم اپلائی کر دیتے ہیں، تو انلیگل طریقے سے بھی کافی زیادہ لوگ جاتے ہیں، کیونکہ کچھ لوگ رشیا کا وزٹ ویزا لینے کے بعد ناروے اور ناروے میں سویڈن جو ہے نا وہ چلے جاتے ہیں۔ یہاں پر بھی اسائلم جو ہے نا وہ آپ ایئرپورٹ پر اور پولیس اسٹیشن اور اسائلم کیمپ میں جو ہے نا وہ ڈال سکتے ہیں۔ یہ بھی تقریباً اس کے بھی رول جو ہے نا وہ یورپین کے ساتھ ہیں، جرمنی کے ساتھ ہیں۔ یہاں پر بھی آپ اسائلم اپلائی کریں گے تو آپ کو سب سے پہلے چھوٹا انٹرویو ہوگا، اس کے بعد آپ کے فنگر، پھر آپ کا فوٹو سیشن ہوگا، اس کے بعد جو ہے نا وہ آپ کا ایک اور انٹرویو ہوگا۔ تو اس انٹرویو میں آپ سے پوچھیں گے کہ آپ کو کس راستے سے آئے ہیں، کس طریقے سے آئے ہیں، کن لوگوں کے ذریعے آپ آئے ہیں، اور آپ کا پاسپورٹ کہاں ہے، آپ کس کنٹری سے آئے ہیں، آپ کی جان کو کیوں خطرہ ہے کہ آپ ہمارے دیش میں آئے ہیں۔ تو یہ سب کچھ آپ سے پوچھیں گے۔ اور میری آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ آپ ان کو اپنے کوئی بھی لیگل ڈاکومنٹس نہ دیں، بن خاص کر کے پاسپورٹ آپ ان کو نہ دیں۔ اگر آپ نے ان کو پاسپورٹ دیا تو وہ آپ کو اسی وقت جو ہے نا وہ ڈپورٹ کر دیں گے۔ یہ دو تین کنٹری ہیں، فن لینڈ، سویڈن اور ناروے، یہ بہت ہی زیادہ جو ہے نا وہ اسائلم کے خلاف کنٹری ہیں، کہ یہ بہت ہی کم جو ریٹ ہے ان کا جن میں یہ اسائلم کیس جو ہے نا وہ سنتے ہیں، کیونکہ یہ صرف اور صرف ان لوگوں کا کیس سنتے ہیں جو ریئل ہوتے ہیں، جن کے پاس پختہ ثبوت ہوتے ہیں، تو ان کا ہی کیس سنتے ہیں۔ تو بہرحال آپ یہاں پہ اسائلم کیس جو ہے نا اپلائی ضرور کر سکتے ہیں۔ اپلائی کرنے کے بعد آپ کا جو پہلی جو ہوگا وہ 6 منتھ کے اندر جو ہے نا وہ آپ کا فیصلہ جو ہے نا سنا دیا جاتا ہے۔ اگر آپ کا فیصلہ ریجیکٹ ہو جاتا ہے، اس کے بعد جو ہے نا وہ آپ کو آپ ہائی کورٹ جا سکتے ہیں۔ ہائی کورٹ جانے کے بعد اگر آپ کا جو فیصلہ ہے وہ آپ فیل ہو جاتا ہے، آپ کا جو اسائلم جا کیس ہے وہ آپ کے حق میں نہیں آتا، تو آپ کو جو ہے نا وہ ملک سے نکال دیا جائے گا، ملک چھوڑنے کا جو ہے نا حکم دے دیا جائے گا۔ تو اس حکم کی آپ کو پاسداری کرنی پڑے گی۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور میرے چینل حسن سیال کوٹی کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔